بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز. تو اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنے موبائل کو سیکیور کیسے کر سکتے ہیں. میرے پاس یہ ویوو V20 موبائل تھی. اس کو ویوو موبائل کو سیکیور کرنے کے لیے جسٹ آپ لوگوں نے سیٹنگ میں آنا ہے اور یہاں دیکھیں سیکیور یور فون. تو سیکیور کرنے کے لیے آپ لوگوں کو کیا کرنا ہے, مطلب کہ آپ لوگ اس کے لیے مختلف آپ کو آپشن جو ہے اس میں مل جائیں گے. آپ لوگ یہاں دیکھ سکتے ہیں, آپ اس کو پیٹرن لگا سکتے ہیں, پن لگا سکتے ہیں اور پاسورڈ بھی لگا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ لوگوں کو اور بہت سارے اس میں فیچر ملتے ہیں, جیسے کہ اس میں فنگر پرنٹ وغیرہ کا مل اور ایڈٹ اور اس کے فیس لاک وغیرہ بھی آپ کو لوگوں کو مل جائے گا. وہ آپ کو لوگوں میں بعد میں بتا دوں گا. اس ٹوٹوریل میں صرف اگر پیٹرن لاک وغیرہ, پن یا پاسورڈ کوئی چیز لگانا چاہیے تو آپ لوگ کیسے لگا سکتے ہیں. تو جیسے کہ آپ لوگوں کے سامنے یہ میں لگا رہا ہوں, تو آپ لوگوں نے اس طرح اس کو لگا لینا. پیٹرن لاک لگانے کا میتھڈ آپ کو بتا رہا ہوں بیسیکلی, تو آپ لوگ اس طرح کو یوز کریں اور کنفرم کر دے رہے ہیں. اور بھی جو بھی آپ لوگ پاسورڈ لگانا چاہتے ہیں آپ لوگ لگا سکتے ہیں, وہ سیم ہی آسان سا میتھڈ. آپ لوگوں نے جسٹ نمبر ڈائل کرنے ہیں. تو شو آل کنٹینٹ میں چاہتا ہوں کہ جو اونلی وین ان لاک, تو یہ والا جسٹ یہ نوٹیفکیشن اور کوئی بھی نہ, جو سینسٹیو نوٹیفکیشن ہے وہ نہ ڈسپلے, باقی جو ہے ڈسپلے ہوتے رہے اور اس کو ڈن کر دیتے ہیں. اب یہاں ہمارے پاس یہ سیٹ نائٹ لائٹ اسکیجول, اس کو بعد میں کر لیں گے. تو یہاں اس طرح آپ لوگ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس اس طرح اس کو آپ لوگوں نے کراس کر لیا, آپ کے پاس اس طرح کا آپشن نہیں آ رہا, تو پھر بھی آپ لوگ یہاں مختلف آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں سیٹنگ وغیرہ نے آپ کو نظر آ رہی ہے. تو یہاں جو کہ سیکیورٹی میں اگر آپ لوگ آئیں گے تو آپ لوگوں یہ فنگر پرنٹ, فیس لاک, اسمارٹ لاک, یہ مختلف آپشن آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں. یہ ون بائی ون آپ میرے چینل پہ جائیں اور وہاں سے آپ لوگ یہاں دیکھیے گا, یہ اسکرین لاک اور یہاں آپ لوگ اس کو یہ لگا سکتے ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں بھی آپشن آ رہا ہے. تو کوئی بھی آپ کو انفارمیشن چاہیے, اس کے بہت سارے اور بھی ہڈن فیچر ہیں جو کہ میں ویوو کے نام سے پلے لسٹ میں نے اپنے چینل پہ کریٹ کی ہوئی ہے. آپ لوگ یہاں وہاں جا کر وزٹ کیجئے اور آپ لوگوں کو اور بھی انفارمیشن بہت ساری اس کے بارے میں مل جائے گی. اس کے علاوہ آپ کو پیڈ سافٹ ویئر فری میں چاہیے کسی بھی چیز, موبائل کے ریلیٹڈ یا کوئی اور سافٹ ویئر, جتنے بھی سافٹ ویئر ہے, تو آپ میرے EH by IT ایکسپرٹ جازب کے نام سے, ایتھیکل ہیکنگ کے نام سے یہ چینل ہے میرا, تو آپ لوگوں کا اس کا لنک جو ہے ڈسکرپشن میں مل جائے گا, وہاں سے وزٹ کر سکتے ہیں اور وہاں سے کوئی بھی سافٹ ویئر فری میں ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو اگر آپ سمجھ رہی ہیں یہ ویڈیو ہیلپ فل, اس کو لائک شیئر اور کمنٹس ضرور کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ.